हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम जी वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी, आपको और मुफ्ती साहब को भी मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम। नाम बताएंगे? मेरा ख्याल है नदीम साहब की जी आवाज़ लगे। जी, नदीम बोलो, नदीम खान बोलो। नदीम खान साहब, नदीम भाई खुश आमदेद। जी बहुत शुक्रिया आपका, आपका एफएम का भी, क्योंकि ये काफी दिन से प्रोग्राम सुनने के लिए बहुत बोल रहे थे, लाइव में आए रहते हैं प्रोग्राम मोस्ट वेलकम भाई। के लिए। क्या सवाल है आपके पास या सवालात हैं? जी मेरे पास ना दो सवाल है। ज़रूर। जी, एक तो यह है कि जैसे कि कुछ लोग होते हैं, हम किसी को नमाज के लिए दावत देते हैं या दीन के लिए दावत देते हैं, कुछ जी। बोलते हैं उनके लिए नमाज के लिए, तो फिर वो लोग ऐसा बोल देते हैं कि ये नमाज वो क्या करते हैं, किसी का एग्जाम्पल दे देते हैं किसी का। हाँ हाँ तो बोलते हैं फला आदमी था, नमाज नहीं पढ़ता था, अल्लाह ने उसको जन्नत में डाल दिया, फला नमाज अच्छा। पढ़ता था। हाँ हाँ। जी, उसमें ऐसे करके, लेकिन अल्लाह ताला गफूर रहीम है, वो तो बात अलग है, अल्लाह किसको बख्शे किसको तो अल्लाह की जी। तरफ अल्लाह को पता है। जी, अच्छा लेकिन अच्छा। इनके लिए मैं नदीम भाई, क्या जी ऐसी कोई मिसाल आपको याद है कि उन्होंने दी हो कि फ़लाँ आदमी नमाज नहीं पढ़ता था और अल्लाह ने उसको जन्नत दे दी? जी जी ऐसे मिसाल जी उन्होंने बोला था, नहीं ऐसे बोला उन्होंने अच्छा। कि फला फला आदमी। जी नहीं, अब फलां आदमी को अभी किसको जन्नत मिली है किसको नहीं, या तो अल्लाह के रसूल ने बताई हो कि वो आदमी नमाज नहीं पढ़ता था उसके बावजूद उसको जन्नत मिल गई, ऐसी तो कोई हदीस नहीं हमारे नहीं, घर वो में? खुद से खुद ही ऐसे ही बोलते हैं कि भाई अच्छा, अपनी तरफ से बनाई हुई बातें हैं तो फिर जी ऐसे बोलते हैं कि वो नमाज अपना ये दीन है, लेकिन जो मतलब इसका उनका यह है कि वो तो अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह तो किसी को माफ कर सकता है कि हर नहीं वो नवाज अल्लाह ताला तो चलिए किसी छोड़े को, वो बात अलग है। जी। तो अब जी आप उनके लेकिन एतराज़ ये हो जाता है, ये कहते हैं कि वो फलान ऐसा हो गया था तो हम भी अगर नमाज नहीं पढ़ते जन्नत में मिल जाएगी हमें, यानी इस तरह का वो कहते जी हैं जो जी इस। जी ऐसा जुमला लोगों के लिए, उनके लिए कुछ जी ज़रूर। वो आप मतलब और उनकी बात मतलब वो बात से दूर होकर दूसरी तरफ जाते हैं। सही। और दूसरा सवाल क्या है जी भाई आपका? जी, मेरा दूसरा सवाल है ख्वाब के उससे है, ख्वाब अच्छा। से मुख्तलिफ जी। जो एक ख्वाब आते हैं, जैसे कि कोई ख्वाब आया किसी को भी, बार बार ख्वाब आते रहते हैं, ख्वाब आते कभी किधर कभी किसी के बारे में किसी के बारे में, हम्म। लेकिन वो क्या कह रहे हैं, वो ख्वाब उस पर क्या होता है, वो सच ही होते रहते हैं, और फिर अंदर एक कुड़न रहती है अजीब सी, हाँ हाँ। वो बेचैन रहती है किसी के बारे में भी, और भी किसी को एक ख्वाब ऐसा होता है किसी को बता भी सकता मैं, किसी को कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं, कुछ ख्वाब हैं अच्छा। नहीं बता सकता उनको, उनके लिए क्या करा जाए, वो जो ख्वाब है वो मतलब अल्लाह, मैं उनके लिए दुआ भी उसके लिए दुआ भी करता हूँ, अल्लाह ताला सबको महफूज रखे, हर चीज वो करे। हम्म। लेकिन ये क्या है कि ये मालूम करना क्या चाह रहा हूँ मैं कि ये ऐसा मुमकिन है कि इशारों किनायों में उस तक कोई बात पहुंचा दी जाए, जो बात आप ख्वाब में देख रहे हैं वो उन तक पहुंचा दी जाए? क्या मुमकिन है ऐसा आपके लिए? नहीं ऐसा मुमकिन नहीं है, लेकिन मैं दुआ कर रहा हूँ कि वो कुछ ऐसा है, लेकिन मैं उनको वो चीज बता नहीं सकता, ख्वाब है ये बताना चाहिए, या जैसे मैं दुआ कर रहा हूँ मुझसे वही अच्छी दुआ ही करता रहूँ। अच्छी बात है। और अल्लाह ने मेरा बहुत ज्यादा करीब है, बहुत ज्यादा। अच्छी बात है भाई। जी मैं ऐसा कहूँ क्योंकि मैं परेशान हूँ, मैं खुद बहुत परेशान, इन चीज़ों से परेशान हूँ थोड़ा, ये पता नहीं क्या है, मैं अल्लाह से मांग करता रहता हूँ इसके बारे में, लेकिन कभी बहुत ऐसा ही होता रहता है ज्यादातर, मैं इसलिए मैं पूछ रहा हूँ हिसाब से कि इसके बारे में क्या है, क्या किया ज़रूर जाए, भाई क्या है। ज़रूर। इंशाअल्लाह ताला। जी भाई जी, इंशाअल्लाह। ये दो सवाल है मेरे। अभी ज़रूर जवाब आ जाएगा, थोड़ी देर में इंशाअल्लाह ताला जवाब मिल जाएगा। जी इंशाल्लाह। अब अगली कॉल लेते हैं। बहुत शुक्रिया आपका जी भाई नदीम भाई। जज़ाकल्लाह। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम। वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी मैं अमरुल्लाह देवा। अमरुल्लाह दीवान साहब खुश आमदीद भाई। जी बहुत बहुत शुक्रिया सर। मेरा एक ही सवाल है जी फरमाइए। नमाज के मतलब, जी। जैसे कि ये जोहर असर मगरिब ईशा, असर ये मगरिब चार इशा। नमाज, जी ये चार नमाजों में जब हम आखिरी रकात में पहुंचते हैं तो मगर लेट होता है, तो आखिरी रकात में पहुंचे और सूरह फातिहा पढ़ पाते हैं, कभी नहीं पढ़ पाते हैं, और रुकू सजदा इमाम के साथ कर लेते हैं, जी और जब दूसरी रकात के लिए खड़े होते हैं जी अकेला सलाम फिरने के बाद, जी। तो उस वक्त उस रकात में हमें सूरह फातिहा के बाद सूरत पढ़ना चाहिए या नहीं? नहीं, आपने बस एक रकात इमाम के साथ ली है जी आपने? बगैर सूरह का, सिर्फ सूरह फातिहा के जरिए।
यानी सूरह फातिहा उसमें शामिल थी या नहीं थी वो मसला इतना अहम नहीं होगा, ये मसला वो जी जी इसके साथ हाँ इस उलझन का बात नहीं बनेगा। अलबत्ता जी ये जी कि एक रकात आपको इमाम के साथ मिल गई, आपको चाहे मिल गई। रुकू में मिलने के बाद हुई या आपने जी सूरह जी जी फातिहा पढ़ने के बाद हुई। अब दूसरी जी जी रकात के बारे में पूछ रहे हैं कि आप उसमें सूरह फातिहा पढ़ेंगे या और दूसरी सूरत पढ़ेंगे या नहीं, ये पूछना चाह रहे हैं। जी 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 उसके बाद वो पढ़ेंगे, क्योंकि हमारी तो दूसरी रकात हो रही, पहली रकात में तो नहीं मिली, अच्छी बात सूरत है। भी नहीं पढ़ पाए, तो दूसरी रकात में पढ़ेंगे। या वो मेरा अगर सूरत पढ़ते हैं तो फिर मेरी पहले रकात हो जाएगी। हाँ इस जी, पे जरा रोशनी डाल दीजिए। इंशाल्लाह ज़रूर, इंशाल्लाह जवाब आएगा जी। बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया अमरुल्लाह भाई, शुक्रिया जी। अल्लाह अल्लाह हाफिज। फिज़्ज़िल्लाह हिदायत। और अगर सामीन आप अभी इस वक्त जबकि हमारे ऑफिस में या हमारे इस स्टूडियो की घड़ियों में 9:08 हुए हैं, अगर आप इस वक्त रात के 8 यानी 9:08 हुए और अगर आप कोई सवाल पूछना चाहें तो इन दोनों नंबरों में से 44131280 और 44874299, इन दोनों नंबर किसी एक नंबर पर रब्ता कायम कर लें और ये कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई, क्या नाम है? जी हमारा नाम शाह आलम अंसारी है। शाह आलम अंसारी साहब, खुश आमदीद। क्या सवाल है भाई? जी मेरा सवाल ये है कि हम लोग ड्यूटी में जब निकलते हैं तो नमाज का टाइम यह मतलब रास्ते में होता है, अच्छा, तो हम लोग 2-4 आदमी जमात बना के खाली अजान वो तो वहाँ पे अब नहीं देते हैं, खाली इकामत करके जमात कर लेते हैं। तो इस तरह से यानी आप जब आप अपनी ड्यूटी पर पहुंचते हैं तो वहाँ उस वक्त तक यानी आपको कहीं रास्ते में कहीं मस्जिद में रुकने का टाइम नहीं मिलता, तो आप वहाँ पहुंचने के बाद आप सिर्फ इकामत कह के नमाज़ पढ़ लेते हैं, ये आप बता रहे हैं भाई? जी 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 मतलब हाँ जहाँ पर मतलब टाइम होता है, लंबा सफर होता है, तो जैसे रास्ते में टाइम मिलता है, हम लोग को टाइम हो जाता है नमाज का फजर का एक्चुअली, तो हम लोग इकामत करके अच्छी बात है, और जमात बना लेते हैं, तो वो उस तरह से सही है। सही है। और दूसरा एक सवाल है जी कि ये हम इंडिया के हैं जी, और सवाल ये है जो कुछ मुस्लिम मतलब ऐसा बोलते हैं जी कि मतलब मुसलमान में खान और ऐसा कुछ क्या बिरादरी है, क्या बोलते हैं? खान जैसे, चलो कोई भी बिरादरी होगी, नाम हाँ। हाँ तो ये मुसलमान में है ऊंची जाति। हाँ, अच्छा, हम उन लोगों को बताए कि भाई साहब कुरान शरीफ में अल्लाह ताला बताते हैं कि हमने एक मर्द और एक औरत से पैदा किया जी और अलग अलग कबीलों में तकसीम कर दिया, एक दूसरे को पहचान सको, ना कि नफरत करो। जी, और अल्लाह ताला की यहाँ नजदीक इज्जत वाला ये है जिसके पास तकवा है, परहेजगारी। जी, और इस्लाम में ऊंची नीची नहीं है, मगर कुछ आदमी को ऐसा है, तो इसको थोड़ा मौलाना साहब इसको वजाहत कर दे। इंशाअल्लाह ताला, हाँ, इंशाअल्लाह। और सवाल ये है, मगर 2 ही सवाल कर सकते हैं। हाँ, 2 सवाल कर सकते हैं भाई, इंशाअल्लाह आइंदा जो फिर आपसे मुलाकात हो जाएगी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका भाई, फी अमानिल्लाह। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा नाम महबूब है। जी महबूब भाई, तो मुझे जानना था कि कुछ लोग कहते हैं कि अब नमाज में जो पैर के नीचे ये थोड़ी कपड़े जो घुटने इसके नीचे टखने के नीचे तो फोल्ड नहीं कर सकते, फोल्ड करेंगे तो नमाज नहीं होती, ऐसा मैंने देखा मैंने फेसबुक पे, जी तो वो जानना था। और दूसरी बात कि जब हम रुकू से उठने के बाद सजदे में जाते तो पहला पैर टेकना चाहिए कि हाथ टेकना चाहिए, तो वो भी मैंने देखा, तो कुछ लोग बता रहे कि पहले पैर टेकना चाहिए, हाथ टेकेंगे तो गलत हो जाता है। तो बस ये 2 नहीं, पैर तो पहले कारपेट पर होते हैं, घुटनों की बात और हाथों की बात हाँ सॉरी, मतलब घुटने पहले टेकना चाहिए कि हाथ पहले टेकना चाहिए, वो जानना था। इंशाअल्लाह। ओके बारकल्लाह फीकुम जी, बहुत शुक्रिया आपका। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब को भी सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम भैया आपका? जी मेरा नाम मोहम्मद तैमूर है सर। जी तैमूर भाई, मैं ये जानना चाहता था कि मतलब आज जुम्मे के दिन हमारे एक मित्र थे, तो मतलब जो नमाज के लिए हमने बोला तो हम तो निकल गए, लेकिन वो पीछे से मतलब वो आए नहीं और अपने फोन पे लग गए। मैंने बोला कि नमाज के लिए क्यों नहीं आए हो? जी तुम नमाजी हो तो तुम नमाज पढ़ने जाओ भाई। मेरा अल्लाह ने मेरे को कहा है कि तुम नमाज नहीं भी पढ़ो तो भी मेरे को तो मतलब जन्नत ही मिलेगी और 72 हूर मिलेंगे मेरे को। तुम टेंशन मत लो मेरी, तुम्हारा मस्तर हो जाओ। तो मतलब इस बात पे भी हमेशा लड़ाई झगड़ा करते रहता है जवान। तो मतलब ये वो जब सुन रहे हैं, वो भी रेडियो दूसरे गाड़ी में बैठ के सुन रहे हैं, और मैं उनको मतलब बताना चाहता हूँ कि मतलब आज आपके जरिए कि आप उनको मतलब सर बताइए कि मतलब वास्तव में नमाज जरूरी है या नहीं है हर एक मुसलमान के लिए। इंशाल्लाह भाई, इंशाल्लाह जवाब आएगा। सर मतलब जब भी नमाज के लिए कोई भी बात करते हैं तो हमेशा झगड़ा करने के लिए उतर आते हैं। तो मैं कहा सर नमाज के लिए क्या झगड़ा करना, हम तो खाली आपको बोल रहे चलो हमारे साथ में ही हो। चलिए हम अल्लाह ताला से दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला हमें सबको तौफीक दे कि हम नमाज़ों में कोताही ना करें। और पर सर मतलब मैं एक ही बात ये आपके माध्यम से एक ही बात उनसे कहना चाहता हूँ कि सब जब जा रहे हैं जमात के साथ में, तुम भी जमात के साथ में नमाज पढ़ो, लेकिन तुम कह रहे नहीं मैं एकदम अलग मुस्लिम हूँ, मेरा मतलब जो मुल्क है वो अलग है, और मतलब मेरे को तो खुदा ने पहले ही बोल दिया कि तुमको जन्नत ही मिलेगी। हमारे तैमूर भाई आपका पैगाम उन तक पहुँच गया होगा। अल्लाह ताला ने कामयाबी दे, वो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म के मुताबिक नमाज बाजमात अदा करने का एहतमाम कर लें। और दूसरा कोई सवाल है तैमूर भाई आपका? बस यही है कि मतलब बस नमाज के लिए मतलब बताइएगा कि मतलब वास्तव में बिना नमाज के क्या अल्लाह ने आपको स्वर्ग दे सकता है, जन्नत दे सकता है? तैमूर भाई इस तरह ना कीजिए, जब आपकी बात पूरी हो गई है तो उसको बार बार ना दोहराइए। अगला सवाल कोई है तो बताइए। नहीं सर, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया आपका भाई। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम वसीम अफसर है। वसीम अफसर साहब, खुश आमदीद वसीम भाई। मेरा ताल्लुक इंडिया कर्नाटक मैसूर से है। जी भाई। मेरे दो सवाल थे। ज़रूर। एक सवाल, जो रमज़ान का जो ज़कात होता है उसको, जैसे रमज़ान में हमारी एक मैसूर में जो है एक इंडस्ट्रियल एरिया है, वहाँ पे जो है ना रोज़ा खोलने के लिए, इफ्तार के लिए जी अरेंजमेंट करते हैं थोड़ा, क्योंकि वहाँ पे फैसिलिटीज नहीं है बोल के। तो उस जगह में ज़कात का पैसा दे सकते हैं क्या? अच्छा, इफ्तारी के लिए ज़कात का पैसा? हाँ, इफ्तारी के लिए। जी भाई। और सदक़ात के पैसे भी उसमें इस्तेमाल करें। जैसे मैंने नियत किया था कुछ कि अल्लाह के नाम पे कुछ बकरा वगैरह सदका करूँगा, तो वो चीज़ भी उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं क्या? अच्छी बात है। और एक ये सवाल था, जैसे वाजिबुल वितर में नमाज जो पढ़ते हैं जी, जो हम जो पढ़ते हैं जैसे हनफी मसलक में, जी जी, 3 रकात जो पढ़ते हैं डायरेक्टली जी, उसमें क्या करते हैं, तकबीर करके दुआ करते हैं डायरेक्ट रुकू में जाने से पहले ही। जी जी। अभी यहाँ का जो तरीका है, रुकू में जाने के बाद उठ के दुआ मांगते हैं जी। तो कभी ऐसा होता है कि दोनों तरीके में, कभी मैं 1 रकात भी पढ़ता हूँ, कभी 3 रकात भी पढ़ता हूँ। अच्छी बात, इंशाअल्लाह। रुकू में जाने से पहले दुआ कर देंगे तो जैसे 1 रकात पढ़ रहे हैं, रुकू में जाने से पहले दुआ करेंगे तो कबूल हो जाती है ना? अल्लाह ताला कबूल करने वाला है। अल्लाह ताला दुआ है, दुआ मांगना हमारी जिम्मेदारी है, और अल्लाह ताला कबूल करने वाला है इंशाल्लाह। और इसमें परेशान हो, इनका आपको मौलाना इसका जवाब दे देंगे। लेकिन वैसे मैं आपको अपने हिसाब से आपको इत्मीनान दिलाने के लिए ये बात बता देता हूँ कि मैं खुद भी कभी उस तरह दुआ मांगता हूँ, कभी इस तरह मांगता हूँ। एक ही तरीके पर मैं नहीं कि रुकू के बाद ही मांगू, नहीं, मैं पहले भी मांग लेता हूँ। कभी इस तरह, कभी पहले मांगता हूँ, कभी बाद में मांगता हूँ। जज़ाकल्लाह बारकल्लाह फीकुम भाई, बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। हाँ, मैं मुराद खान बात करता हूँ। खुश आमदीद मुराद भाई। मैं पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखता हूँ। जी, आपका सवाल क्या है भाई? सवाल हमारा ये, वो जो सुन्नत नहीं करेगा उसमें गुनाहगार होता है आदमी,
सुन्नत यानी नमाजों की सुन्नतें नहीं पढ़ना, वो नहीं पढ़ना उसमें गुनाह होता है। दूसरा सवाल हमारा ये है, जो जोहर का 10 रकात है वो दो पार माँ पे, वो हम लोग आदमी 12 रकात करते हैं, वो कैसे है? तीसरा सवाल ये है, वो रमजान में हमारे मुराद भाई, हम एक कॉल में ना 2 सवाल लेते हैं, 2 से ज्यादा नहीं लेते, ताकि दूसरों को दो ऐसा बस 2 मालूम हो गया। यानी अभी आपने एक सुन्नतों का पूछा ना, सुन्नतों का वो सुन्नत नहीं होगा, गुनाह होता है नहीं होता है। दूसरा सवाल ये पूछता हूँ, जो जुमे का नमाज है वो 2 माह पे, लेकिन हम लोग आदमी 12 करते हैं, वो 2 माह पे 8 होते हैं। जुमे की नमाज माफ है, क्या मतलब भाई? मैं समझा नहीं। लेकिन जब वो हम लोग 4 सुन्नत करता हो, 4 फिर 2 फर्ज कर, फिर 4 सुन्नत, फिर 2 सुन्नत, 12 हो गया। अच्छा, ये जोहर की बात कर रहे हैं आप या जुमे की? जुमे की तो 4 या 2 फिर 4 फिर 2 होती है ना। वो आदमी पहले 4 सुन्नत करते हैं, फिर 2 फर्ज होते हैं, फिर 4 सुन्नत करते हैं, फिर 2 सुन्नत करते हैं। ये जुमे करते, अच्छा जुमे के आप इस तरह ये जुमात। ओके, मेहरबानी, बारकल्लाह फीकुम जी, इंशाल्लाह जवाब आ जाएगा। बहुत शुक्रिया और शुक्रिया, मेहरबानी। फी रात। अगली कॉल ले लेते हैं साथ ही। ओके, फी अमान अल्लाह भाई। और अगली कॉल, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, कॉल आ गई है, चली गई थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है भाई? बारकल्लाह फीक, अल्हम्दुलिल्लाह। कौन, एजाज साहब या कौन सा बोल रहे हैं? नहीं, मैं कौन भाई? आप क्या बात करते हैं? अदनान अनीस जी। सवाल क्या है जनाब? आप किसी बंद जगह पर हैं शायद, उसकी वजह से बार बार आपकी आवाज़ कटती हुई आ रही है। अल्लाह करे कि हम आवाज़ कट रही है जी। क्या सवाल है अदनान भाई? मेरा सवाल ये है, जैसे अभी इमाम के पीछे नमाज पढ़ता है आदमी, कुछ भूल गया, जैसे अभी अत्तहियात पढ़ना है तो कुछ और पढ़ दिया उसमें, और सजदा में गया, जैसे सुभान रब्बियल आला पढ़ा, उसके बाद कुछ और पढ़ दिया, तो इस तरह क्या जैसे नमाज हो जाता है सही, इमाम के पीछे अगर है? अच्छी बात है, यही सवाल था मेरा। इंशाअल्लाह ताला जी जवाब आएगा भाई। बहुत शुक्रिया आपका। ओके ओके, अल्लाह हाफ़िज़। फी अमान अल्लाह। और अगली कॉल भी लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबको सलाम है मेरा, सबकी जानिब से वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। क्या नाम है? क्या मेरा नाम मोहम्मद अंसार है। मोहम्मद अंसार साहब जी। सवाल क्या है अंसार भाई? एक सवाल है बस छोटा सा, कि जैसे हम लोग यहाँ पे रहते हैं तो हमारा मुल्क में मदरसा चलता है। अच्छा। तो मदरसे के लिए कुछ जमा करते हैं, तो कुछ पैसे हमारे पास जमा होता है यहाँ पे, तो पैसे से यानी कि किसी जरूरतमंद को अगर ये पैसे दे दिया जाए, अगर उसकी जरूरत है और बाद में बोलेगा लौटा दें, तो क्या जितना दिए हैं उतना ही लौटाएगा या उसमें इजाफा करके कुछ लौटाएगा? उसमें आप ऐसा करें ना, पहले तो ये पूछ लें कि क्या ऐसा देना जायज़ है। अच्छा हाँ, ये भी आप उसके बाद फिर ये है कि अगर जिसको दिए हैं, किसी ज़रूरतमंद को दिए हैं, तो उससे आप पूरे ले या ज़्यादा भी ले लें। जी जी, ये आप ये तो ये जायज़ है या नहीं है? जी, अच्छी बात, ये भी बता दें। अच्छी बात है। ओके जी, शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया आपका। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अब हम जवाबात का सिलसिला शुरू करते हैं, और चूँकि हमारा एक अंदाज़ ये भी है कि हम प्रोग्राम की इब्तिदा में दुआ पेश करते हैं, और गुज़श्ता हल्क़ों में आपने इस दुआ का कुछ ज़िक्र सुना होगा, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जो हदीस है ना, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि एक ऐसा ज़माना आएगा जिसे फितनों का दौर कहा गया हदीस में, कि उसमें एक मुसलमान है और रात को सोएगा मुसलमान, लेकिन सुबह उठेगा तो वो काफिर होगा। काफिर है तो वो कुछ और, सुबह उठे तो काफिर जो मुसलमान हो सकता है। इसी तरह आजकल के दौर में
हम खुदा ना करे कि हम उस दौर में हों, लेकिन बहुत सारी अलामतें ऐसी आ रही हैं कि जो परेशान करती हैं कि कभी तो दुनिया की जो दौड़ धूप है उसी में इंसान इतने मगन हैं कि बाकी सब कुछ भूल जाते हैं। जो गरीब लोग हैं जिनके पास इधर दौलत की कमी है वो आपको मस्जिद में नज़र आएंगे, लेकिन जो ज़्यादा मालदार हैं और जिन्होंने ठीक ठाक पैसे जमा किए वो उनकी तादाद कम है जो मस्जिदों में नज़र आती। फिर बहुत हमारे जो इंटरनेट है इसमें जो सहूलतें हैं उनका गलत फ़ायदा ये गलत उनका पहलू ये भी सामने आ रहा है कि लोगों को उलझनों में डाला जा रहा है। जो चीज़ मुसद्दक़ा है, मुसल्लमा है, जिन पर ईमान लाना चाहिए, जिन पर अमल करना चाहिए, उनके बारे में भी शोशे छोड़े जाते हैं कि ये तो ऐसा नहीं है, ये तो ऐसा नहीं है, ये तो जायज़ है, इसकी भी पाबंदी ज़रूरी नहीं है। जिस तरह भी कितनी कॉल्स आपने देखी कि वो कहते हैं वो कोई हमें जन्नत मिल जाएगी। तो इस तरह के जो सूरत हाल है उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हमें ये दुआ सिखाई उसका एहतमाम हमें ज़रूर करना चाहिए कि उठते बैठते ख़ास तौर पर नमाज़ों के बाद हम ये दुआ मांगें। और दुआ है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगी थी और हमें कहा था कि तुम लोग ये दुआ मांगो। इमाम तबरानी ने इसे अपने मुअज्जमुल कबीर में हज़रत शद्दाद इब्न औस रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से या उनके रिवायत से बयान किया है। और दुआ है अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अस्सबात फिल अम्र वल अज़ीमत अलर रुश्द। बस ये दो हिस्से इस पर हम गुफ्तगू करना चाहेंगे। अस्सबात फिल अम्र जो अल्लाह के रसूल मांग रहे हैं कि अम्र से मुराद यहाँ पर अल्लाह का दीन है कि दीन पर हम साबित कदम रहें। दुनिया के जो मुख्तलिफ़ असबाब व वजूहात हैं जिसकी बिना पर इंसान अपने दीन पर कायम नहीं रहता, वो बहुत से लोग तो मुर्तद भी हो गए हैं और हो जाते हैं। उनकी भरमार देखते हैं तो डर पैदा होता है कि अल्लाह हमारा अंजाम क्या होगा। अपनी कोताहियाँ देखते हैं तो डर होता है कि भैया इन कोताहियों के साथ हमारा क्या बनेगा, हम इन कोताहियों से किस तरह जान छुड़ा सकते हैं। तो ऐसे में अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ हमें याद करके अल्लाह से मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें दीन पर साबित कदमी अता फरमाए। अस्सबात फिल अम्र वल अज़ीमत अलर रुश्द, सही बात, सच्ची बात, उसका पुख्ता अज़्म कि भाई ये काम तो ज़रूर करना है। फजर की नमाज़ बाजमात पढ़नी है तो बस लाज़मन पढ़नी है। या कुछ लोग तो बेचारे बिल्कुल ही नमाज़ें नहीं पढ़ते, तो उनसे ये कहा जाए कि भाई आप लोग नमाज़ ज़रूर पढ़ें। नमाज़ों में के एक नमाज का हिसाब होगा, तो जब हिसाब होगा अगर नहीं होगा तो फिर उसके बाद वाली मराहिल जो और मुश्किल होते जाएंगे। अल्लाह के रसूल हमें ये बता के गए हैं अगर हम किसी और कुछ कोताहियाँ कर रहे हैं तो फिर हमारा क्या बनेगा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अस्सबात फिल अम्र वल अज़ीमत अलर रुश्द, ये दुआ का पहला हिस्सा है जो इंशाअल्लाह आज के हल्के में याद कर रहे हैं और इंशाअल्लाह याद हो जाएगा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अस्सबात फिल अम्र वल अज़ीमत अलर रुश्द। और मौलाना इस दुआ के हवाले से कुछ आपके फरमूदात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिस साहब भाई, पहली बात माशाअल्लाह खुशी की बात यह है कि आपने सवाब जारिया का सिलसिला जो है उसको जारी रखा हुआ है कि ये दुआएं जो है सामीन और हमारी बहनें सब सुनेंगे और याद रखेंगे। जब तक पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह साहब भाई के जो है नाम अमाल में इजाफा होता रहेगा। आप इसमें शामिल है वरना ये इंशाअल्लाह हमें भी कुछ हिस्सा मिल जाए इंशाअल्लाह। 99% आपको 1% हमको इंशाअल्लाह मिल जाए तो फिर ये भी हमारे लिए बड़ी बात है साहब भाई इंशाअल्लाह। ये हो गई पहली बात साहब भाई। दूसरी बात जो है आपने हवाले के साथ बात पेश की तो इस पर हमें बहुत खुशी हो जाती है कि माशाअल्लाह ये बात जो है किसी की शख्सी तहक़ीक़ नहीं है बल्कि नबी करीम की तरफ से पेश करदा दुआ है।
اور تیسری بات یہاں پہ جو ہے بے شک صاحب بھائی نے جو جس طرف اشارہ کیا تھا شروع میں کہ قیامت کے قریب جو ہے لوگ دیکھیں گے کہ رات میں جو ہے عشاء کی نماز میں تو مسجد میں تھا، صبح فجر کو ٹھکرائے گا کہ نہیں وہ تو نعوذ باللہ اسلام سے نکل چکا، یا فجر میں آپ سے ملتا ہے پھر شام میں عشاء میں کہے گا کہ نہیں میں تو نعوذ باللہ وہ یہ کہے گا کہ وہ اب اسلام پہ نہیں ہے۔ تو ایسا دور آنے والا ہے۔ ایسا دور آنے سے پہلے پیارے نبی متنبی فرماتے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ نے صاحب سورۃ الفرقان میں فرمایا کہ قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم، کہ تم لوگوں کی طرف سے اگر دعا نہ ہو تو اللہ تعالیٰ تمہاری کوئی پرواہ نہیں کرے گا۔ تو ہم اللہ تعالیٰ کے دربار میں عاجزی کر کے، اور اللہ کے دربار میں عاجزی کرنا صاحب بھائی بندے کی یہ بلندی ہوتی ہے، یعنی عاجزی کرنا بندے کے سامنے عاجزی انسان کے لیے ذلت ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کے سامنے عاجزی کرنا بندے کے لیے بلندی کا مقام ہوتا ہے۔ تو عاجزی کے ساتھ دعا کرتے رہے کہ الثبات فی الامر کے دین اسلام جو کہ اللہ کا پسندیدہ دین ہے، اور دنیا میں کفر کی مختلف طاقتیں اپنی طرف جو ہے وہ بلا رہی ہیں، تو ان سے بچتے ہوئے اللہ کے دین پر قائم رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے دربار میں دعا مانگ رہے ہیں۔ والعزیمت علی رشد، اور جو دین اسلام کے اندر جو ہدایت کی باتیں ہیں، نماز اور عبادات اور نیکیاں، ان پر قائم رہنے کے لیے جو ہے اللہ کی طرف سے جب تک توفیق نہ ملے تو ہم لوگ اس پر قائم نہیں رہ سکتے۔ تو پھر اس دعا کے اندر یہ دونوں باتیں یہاں پہ پیش کی گئیں۔ تو اس سے پہلے بھی میں بتا رہا تھا صاحب بھائی کہ بار بار اس پروگرام کو سنتے رہیں اور اس کو دہراتے رہیں۔ اگر کوئی حضرات ریکارڈ کر رہے ہو تو پھر جو ہے ان کے لیے اس دعا کو یاد کر کے اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا یہ کام آسان ہو سکتا ہے انشاءاللہ۔ جی صاحب بھائی، جزاکم اللہ خیراً۔ آتے ہیں سوالات کے جوابات کی طرف۔ محترم ندیم خان صاحب کا سوال کہ کسی فرد کو نماز کی دعوت دیتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ جی فلاں آدمی نماز نہیں پڑھتا تھا، وہ تو جنت میں چلا گیا تو مجھے بھی مل جائے گی جنت۔ اسی طرح اسی سے ملتا جلتا سوال اس کے بعد بھی ایک سامعین کی طرف سے آیا کسی اور کے حوالے سے کہ وہ اس طرف تم لوگ نمازی پڑھ رہے ہو، نمازیں پڑھتے رہو، تمہیں مجھے تو جنت میں اور جنت کے اور حوریں اور سب کچھ مل جائیں گی، نماز کے بغیر مل جائیں گی، اور وہ بھی بطور خاص نمازی جمعہ کا ذکر ہے۔ تو ان دونوں سوالوں کو اگر ہم ایک ساتھ جمع کر لیں، اس کا جواب عطا فرما دیں تو پھر ہمیں وقت کی بچت ہو جائے گی۔ اس صاحب اختصار کے ساتھ آپ جو ہے ماشاءاللہ اپنے جو سنہرے الفاظ میں جو ہے متنبع کر دیتے ہیں کہ جواب کا خلاصہ کیا ہو سکتا ہے۔ پھر بھی ہم سامعین کے سامنے وضاحت کے طور پر یہ بتا سکتے ہیں کہ نماز دین اسلام کے اہم ارکان میں ایک اہم ارکان میں شامل ہے، اور اس کی تصدیق کرنا، اس رکن کو ماننا یہ فرائض میں شامل ہے۔ اس کا منکر اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ اس پر عمل نہ کرنے والا اور اس کو ٹھکرانے والا اور اس کی پابندی نہیں کرنے والا، اس کے بارے میں بھی علماء کے دو قول ہیں۔ بعض علماء اس بات کے قائل ہیں کہ ایسا شخص اسلام سے خارج ہوگا، دیگر علماء کہتے ہیں کہ ایسا شخص جو ہے گناہ کبیرہ کا مرتکب شمار ہوگا، اور اگر وہ شخص جو ہے اللہ کی رضامندی پانا چاہے تو اس کے لیے ضروری ہوگا کہ توبہ کرے، استغفار کرے، جو نماز اس سے چھوٹ گئی اس نماز کی تکمیل کرے، تو اور اللہ سے دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ قبول کرے اور آئندہ نماز کی پابندی کرے۔ تو صاحب اس طرح نماز دین اسلام کے ارکان میں شامل ہے۔ تو تمام مسلمان مرد و خواتین کو چاہیے کہ نماز کے بارے میں کوتاہی نہ کرے، اور جو صاحب دعویٰ کر رہے تھے کہ ان کو جنت کی بشارت ہے نعوذ باللہ، تو آپ نے بتا دیا صاحب ہے کہ دنیا میں کوئی بندہ ایسا نہیں ہے کہ جو اپنے بارے میں کہے کہ وہ جنتی ہے۔ یہاں تک کہ وہ صحابہ جن کو پیارے نبی نے جنتی بتایا وہ بھی یہ دعویٰ نہیں کر رہے تھے کہ ہم جنتی، حالانکہ اللہ کی طرف سے نبی کی طرف سے صحابہ کو یہ بشارت دی گئی، لیکن وہ علی الاعلان دعویٰ نہیں کرتے تھے کہ ہم تو جنتی بن چکے ہیں، حالانکہ ان کو بشارت مل گئی تھی۔ تو کوئی بندہ آج کے دور میں یہ کہے کہ میں جنتی ہوں یا جنتی بن جاؤں گا، تو ایسا دعویٰ کرنا اللہ و رسول کے ساتھ جو ہے ٹکر لینے اور ان کے ساتھ دشمنی کرنے کے جملے ہوتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو چاہے کہ توبہ استغفار کرے، ایسے جملے چھوڑیں، اور کوئی بندہ یعنی جہاں تک دین اسلام کے جو احکام ان کی پابندی کرے، اس کے بعد بھی صاحب بھائی اس بات کی طرف جو ہے بار بار اشارہ کرتے ہیں، اس کے باوجود کوئی بھی بندہ اپنے لیے جنت کی ضمانت کا ذکر نہیں کر سکتا۔ امید رکھ سکتا ہے، دعا کر سکتا ہے، لیکن یہ دعویٰ کر دے کہ میں جنتی ہوں، یعنی نمازی ہے، روزہ دار ہے، دیندار ہے، پابند، پھر بھی دعویٰ کرے کہ میں جنتی ہوں، تو ایسا دعویٰ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ صرف اللہ و رسول کی طرف سے جو ہے اگر کسی کو بشارت ملے اور اس کے بعد قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کسی کو جنتی کہے اور وہ جنت میں داخل ہو، تبھی جو ہے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بندہ جنتی، ورنہ اس سے پہلے کوئی بندہ دعویٰ کرے تو ایسا شخص جو ہے اللہ و رسول کا سخت مخالف ہوگا۔ اس کو چاہے کہ توبہ استغفار کرے اور اللہ کے احکام کی طرف واپس آئے۔ جی صاحب بھائی، جزاکم اللہ خیراً۔ ندیم خان صاحب کا دوسرا سوال تھا کہ ان نے بہت سے خواب
آتے ہیں یا دکھائی دیتے ہیں اور وہ اکثر وہ سچے ہوتے ہیں یا سبھی سچے ہوتے ہیں، اور کچھ دوسرے افراد کے بارے میں بھی وہ خواب دیکھ لیتے ہیں اور وہ جس طرح خواب میں دیکھا ہوتا ہے اسی طرح وہ خواب پورے ہو جاتے ہیں، لیکن کچھ خواب دوسروں کے بارے میں ایسے ہیں کہ جو انہیں وہ بتا نہیں سکتے۔ ایسے میں پھر وہ کہتے ہیں کہ میں بس ان کے لیے دعا کرتا ہوں، کیا میرے لیے بتانا ضروری ہے یا بس دعا کر کے میں بات کو ختم کر دوں؟ اس سے جہاں تک خواب کا معاملہ ہوتا ہے اس کے بارے میں کہ جو خواب ہوتے ہیں پیارے نبی واضح فرماتے ہیں کہ جو خوشی کے خواب ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور جن خوابوں میں جو ہے ڈر ہوتا ہے تو وہ شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر جو ہے انسان کئی چیزوں کے بارے میں سوچتا ہے، دیکھتا ہے، وہاں سے گزرتا ہے، یا لوگ اس کے سامنے کچھ چیزوں کا ذکر کرتے ہیں تو وہ خیالات اس کے ذہن میں گھومتے رہتے ہیں، تو یہ بھی جو ہے خواب کی شکل میں اسے نظر آتے ہیں۔ تو اگر خوشی کا خواب ہے تو اللہ کا شکر ادا کرے، اور اگر جو ہے ڈر والا خواب ہے تو پھر جو ہے اٹھ کر وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھیں، یا پہلو بدل کر جو ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر جو ہے 3 دفعہ تھوتھو کریں، بائیں طرف اس طرح کریں، تو اس طرح کر کے اپنے آپ کو جو ہے ہم شر سے بچا سکتے ہیں۔ یہ تو ہوگی صاحب بھائی پہلی بات۔ جہاں تک کسی اور کے بارے میں خواب کا نظر آنا، خواب سچے ہونا، تو خوابوں کے بارے میں حدیث ہمیں ملتی ہے کہ سچے خواب جو ہوتے ہیں نبوت کے 40 درجوں میں سے ایک درجہ ہوتا ہے 40واں درجہ سچے خواب۔ تو یہ جو ہے کسی بھی مومن بندے کے لیے اس طرح کا معاملہ پیش آ سکتا ہے، تو یہ بری بات نہیں ہے بلکہ اچھی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کے خواب میں کوئی بات بتا دیتا ہے۔ اور اسی کے مطابق اگر کسی شخص کے بارے میں آپ کو کوئی خواب نظر آیا اور آپ اس کی بھلائی چاہتے ہیں کہ وہ اچھی حالت میں وہ نظر آ رہا ہے، تو پھر اس کے بارے میں یعنی آپ کو اس کے سامنے ذکر کرنا ضروری نہیں ہوتا، لیکن اس شخص کے بارے میں کوئی ایسا خواب نظر آ رہا ہے کہ اس کے لیے نقصان ہونے کا اندیشہ رہتا ہے مثال کے طور پر، تو یہ صاحب نے بتایا کہ اگر آپ اگر صراحت کے ساتھ بتانا نہیں چاہتے، بتا نہیں سکتے، اشارے کنایے سے بھی اس کے سامنے بات پیش کر سکتے ہیں، یا پھر اس بندے کی بھلائی کے لیے اس کے حق میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں دعا کر کے اس کو فائدہ پہنچا سکتے، اس طرح کوئی راستہ اپنائیں تاکہ آپ کا مقصد بھی جو ہے پورا ہو جائے کہ آپ اس کے ساتھ جو ہے نصیحت اور بھلائی اس کو پہنچانا چاہتے ہیں اور اس کو خسارے سے بچانا چاہتے ہیں، اور آپ جب خواب پیش کرتے ہیں تو اس کے دل کو تکلیف بھی نہ ہو، تو درمیانی راستہ اپنا کر جو ہے آپ اپنا حق ادا کر سکتے ہیں۔ جی صاحب بھائی جزاکم اللہ خیراً۔ امر اللہ دیوان صاحب کا سوال نماز سے متعلق ہے۔ ظہر سے لے کے عشاء تک کی 4 نمازوں میں اگر امام کے ساتھ کسی نماز میں آخری رکعت میں شریک ہوئے ہیں اور سورہ فاتحہ نہیں پڑھی، تو اس کے بعد جب سلام پھیرنے کے بعد وہ نماز کے لیے اٹھیں گے تو کیا وہ ان کی پہلی رکعت شمار ہوگی، یا کہ جس میں وہ سورہ فاتحہ اور پڑھنی ہوگی انہیں، تو اسے پہلی شمار کیا جائے گا یا وہ دوسری شمار کریں گے؟ ایسا میں اس کے بارے میں جو بات ہمیں ملتی ہے کہ جب تم میں سے کوئی شخص مسجد میں داخل ہوتا ہے اور نماز با جماعت دیکھتا ہے، جس حالت میں جماعت کو پائے اسی حالت میں شامل ہو جائے، اور امام صاحب اور ان کے ساتھ جو بھی امام کے ساتھ شریک ہے نماز میں وہ جو کچھ کر رہے ہیں اسی طرح جو ہے آپ بھی کریں جو کہ تاخیر سے آ کر شامل ہوئے ہیں۔ تو صاحب بھائی جماعت شروع ہونے کے بعد اگر کسی کی کچھ رکعت چھوٹ جاتی ہیں، ایسے لوگوں کو جو ہے شرعی اصطلاح میں مسبوق کہا جاتا ہے۔ مسبوق یعنی وہ صاحب جن سے امام صاحب آگے بڑھ چکے ہیں اور یہ پیچھے رہ گئے ہیں، اس کو مسبوق کہتے ہیں۔ تو مسبوق کے بہت سارے احکام، ان احکام میں سے ایک حکم یہ بھی ہے کہ جب آپ نماز میں داخل ہوئے ہوں تو جو رکعت آپ کو ملی ہے وہ آپ کے لیے پہلی ہوگی، اور امام صاحب اگر آخری رکعت میں ہوں تو ان کی آخری رکعت کے طور پر شمار ہوگی۔ اب اس کے بعد جو ہے آپ جب امام صاحب کے ساتھ نماز میں شامل ہو گئے، اب دیکھیں کہ امام صاحب کس حالت میں ہے۔ اگر وہ سجدے میں گئے ہیں آپ سجدے میں چلے جائیں، اگر وہ رکوع میں ہے تو آپ رکوع میں شامل ہو جائیں، قیام میں ہے تو قیام میں شامل ہو جائیں۔ اگر وہ سجدے میں شامل امام صاحب سجدے کی حالت میں ہیں، آپ سجدے میں تو جائیں گے لیکن اس کو رکعت کے طور پہ شمار نہیں کریں گے۔ اور اگر رکوع کی حالت میں ہے، اس کے بارے میں اکثر علماء کی تحقیق یہ ہے کہ اس رکعت کو شمار کیا جائے گا چاہے سورہ فاتحہ آپ کو ملے یا نہ ملے۔ اب اس کے بعد سے بھائی موصوف کے ذہن میں ایک اور تشویش بھی تھی کہ اگر سورۃ الفاتحہ تو پڑھی لیکن دوسری سورت پڑھنے کا موقع نہیں ملا۔ اب اس کے بعد والی رکعت کے لیے موصوف جب کھڑے ہوتے ہیں تو پہلی رکعت میں چونکہ سورۃ الفاتحہ کے بعد ایک اور سورت کو پڑھنے کا موقع نہیں ملا، اور دوسری رکعت میں جب کھڑے ہوں گے تو دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے ساتھ ایک سورت کا اضافہ کیا جائے گا۔ تو کیا جو دوسری ہے اس کو پہلے کے طور پہ شمار کریں گے یا پھر دوسری کے طور پہ شمار ہوگی؟ اس کی وضاحت یہ ہے کہ جو پہلی رکعت آپ کو امام صاحب کے ساتھ ملی وہ آپ کی پہلی ہوگی چاہے آپ کتنی بھی قرات کریں، اور جو اس کے بعد کھڑے
کھڑے ہو کر آپ جو نماز ادا کر رہے ہیں تو اس کے بعد جو رکعت آپ کو ملی ہے اس کا نمبر دوسرا ہوگا، آپ اس کے اندر سورہ فاتحہ کے ساتھ ایک اور سورت کا اضافہ کریں۔ اس میں آپ پریشان مت ہو کہ پہلی رکعت میں تو ہم نے سورۃ الفاتحہ پہ اکتفا کیا ہے اور دوسرے میں ایک سورت کا اضافہ کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلی رکعت میں آپ کو ایک اور سورت پڑھنے کا موقع نہیں ملا، آپ مجبور تھے، لیکن دوسری رکعت میں آپ مجبور نہیں، آپ کو موقع مل رہا، اسی لیے آپ ایک اور سورت کا اضافہ کر کے اپنی نماز جاری رکھیں۔ جی صاحب بھائی، جزاکم اللہ خیراً۔ شاہ عالم صاحب کا سوال کہ عام طور پر صبح کے وقت یہ مسئلہ پیش آتا ہے کہ ڈیوٹی پر جا رہے ہوتے ہیں اور فاصلہ لمبا ہوتا ہے، راستے میں کہیں یا جہاں ڈیوٹی دے رہے سائٹ پہ پہنچے ہیں تو وہاں پھر وہ 3-4 افراد مل کے باجماعت نماز پڑھ لیتے ہیں، کیا اس طرح نماز ہو جائے گی، جماعت کا ثواب مل جائے گا؟ اس کے بارے میں بتانا یہ ہے کہ کوشش یہ کرے کہ اگر نماز با جماعت مسجد میں جو جماعت حقیقی ہے ان کے ساتھ آپ کو نماز ملتی ہے تو انشاءاللہ آپ جو ہے پوری جماعت کا ثواب پائیں گے، لیکن اگر آپ جو ہے ڈیوٹی کی وجہ سے کسی ذمہ داری کی وجہ سے نکل چکے ہیں اور جہاں کہیں آپ پہنچے ہیں وہیں پر آپ نماز پڑھ لیتے ہیں تو اس میں جو ہے یہ بھی لازمی حکم ہے کہ آپ جب جا رہے ہوں تو نماز کو نہ چھوڑے کہ نماز میں کوتاہی یا پھر وقت ٹال کے یا پھر جو ہے ڈیوٹی ختم ہونے کے بعد اس طرح نہ کرے، بلکہ پیارے نبی کا حکم ہے اینما ادرکتکم الصلاۃ فصلوا، کہ جہاں کہیں تم کو نماز کا وقت مل جائے یا تم نماز کے وقت میں داخل ہو جاتے ہو وہاں پر نماز ادا کرو۔ تو اب مجبوری ہے تو جہاں کہیں آپ جا رہے ہوں تو وہاں پہ وقت مل چکا ہے تو آپ اکیلے پڑھنے کے بجائے جماعت بنا لیں، جیسا کہ پیارے نبی واضح فرماتے ہیں، ابو داود اور ترمذی اور مسند احمد میں حدیث مروی ہے کہ صلاۃ الرجلین ازکا من صلاۃ الرجل من صلاۃ الرجل وحدہ، کہ 2 افراد کی نماز تنہا پڑھنے سے بہتر ہے اور 3 افراد کی نماز 2 سے بہتر ہے۔ جتنی زیادہ جماعت ہوگی ثواب زیادہ ملے گا، تو جہاں کہیں آپ کو موقع ملے وہاں پر با جماعت نماز پڑھیں۔ یہ تو ہوگی صاحب بھائی پہلی بات۔ دوسری بات، یہاں پہ کتنا ثواب ملے گا اس کو تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، لیکن تنہا پڑھنے کے مقابلے میں با جماعت ہونے کی وجہ سے زیادہ ثواب آپ کو انشاءاللہ ملے گا، یہ امید ہم رکھتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی نیت کے مطابق، آپ کی نیت ہے نماز با جماعت پڑھنے کی لیکن مجبوری ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ڈیوٹی نہ ہو تو آپ ہمیشہ با جماعت نماز پڑھتے ہیں، تو یہ تمام اسباب ایسے ہیں جن کی وجہ سے امید رکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی نیت کو اور روزمرہ جو آپ کی عادت ہے اس عادت کے مطابق آپ نماز با جماعت کے پابند ہیں۔ تو ان تمام باتوں کا خیال کرتے ہوئے اللہ رب العالمین آپ کو مکمل نماز با جماعت کا ثواب لکھ دے۔ اور جہاں تک راستے میں جب گزر رہے ہوں صاحب بھائی تو اس وقت کیا اذان کہنا اور اقامت کہنا یہ بھی مطلوب ہے کہ نہیں؟ تو چونکہ مساجد میں اذان ہو رہی ہے تو دوبارہ آپ اذان نہ کہیں تب بھی آپ کی نماز ہو جائے گی، اور اقامت آپ کہیں یہ کافی ہوگا، لیکن اذان کہنا اس میں کوئی مشقت نہیں ہے۔ ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ آپ یعنی بہت دور دور تک یعنی سارے لوگوں کو یعنی اس ڈسٹرب کرنے کے لیے کہ راستے میں کھڑے اذان دے رہے ہیں، تو بے شک آپ اذان دیجیے، اذان کی بڑی فضیلت ہے۔ اور صاحب بھائی اس حدیث کی طرف بار بار توجہ دلاتے ہیں جو ابو داؤد و مسند احمد کے اندر مذکور ہے کہ اللہ رب العالمین اس بندے کے بارے میں بہت زیادہ تعجب کا اظہار کرتا ہے جو کہ ایک پہاڑ کے دامن میں یا پہاڑ کی چوٹی پہ رہتا ہے، بکریوں کو چراتا ہے، نماز کا وقت آتا ہے تو وہ اذان کہتا ہے، اقامت کہتا ہے اور نماز وہ پڑھ لیتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس بندے کے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ اس طریقے سے اگر آپ راستے میں سے گزر رہے ہوں تو آپ اذان دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، بالکل اذان دیجیے، اقامت کہیے اور نماز ادا کیجیے تاکہ اذان و اقامت کا ثواب بھی آپ کی اس جو نماز ہے اس کے اندر شامل ہو جائے۔ جسے بھائی جزاک اللہ خیراً۔ اور شاہ عالم صاحب دوسرے سوال میں یہ فرماتے ہیں کہ کچھ مسلمان ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ فلاں برادری یا فلاں قبیلے یا فلاں زبان بولنے والے لوگ اسلام میں یا مسلمانوں میں نچلی ذات کے ہوتے ہیں، کیا اس طرح کا کوئی تصور ہے؟ جبکہ وہ قرآن پاک کی آیت بھی اس میں پیش کر رہے تھے۔ جس سے بھائی سورۃ الحجرات کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو واضح فرمایا کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر، تو یہاں پر بے شک اللہ تعالیٰ نے واضح کیا کہ تمام کے تمام جو بھی انسان ہیں وہ سب جو ہے ایک ہی ماں اور باپ یعنی الا کلکم لآدم و آدم من تراب، آدم علیہ السلام اور آدم کی بیوی حوا دونوں سے جو ہے سب کے سب پیدا ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب برابر ہیں، انسان ہونے کے حیثیت سے سب کا مقام ایک ہے۔
اور اگر فرق ہوتا ہے تو پھر اگر کوئی کسی کے پاس اسلام ہے، ایمان ہے، دوسرے کے پاس ایمان نہیں ہے، یہاں پر فرق آ جاتا ہے. پھر اس کے بعد کسی کے پاس ایمان تو ہے مگر ایک کے پاس نیکی ہے، دوسرے کے پاس نیکی نہیں، فرق آتا ہے. اور اس کے بعد کسی کے پاس کوئی گناہ سے بچتا ہے، کوئی گناہ کرتا ہے، تو فرق یہاں پہ آتا ہے، ورنہ کسی کے قبیلے کی بنیاد پہ جو ہے فرق نہیں آتا. اب یہ سب باتیں واضح ہونے کے بعد معاشرے کے اندر جو ہے مختلف قبائل پائے جاتے ہیں، لیکن آپ زبردستی نہیں کر سکتے کہ اگر کوئی لڑکی ایک قبیلے سے تعلق رکھتی ہے اور وہ جو ہے کسی اور قبیلے سے نکاح کرنا چاہتی ہے تو اسے اختیار ہے، نہیں کرنا چاہتی تب بھی اس کو اختیار ملتا ہے. تو ان تمام باتوں کا بھی جو ہے شادی بیاہ کے موقع پر خیال رکھا جائے تاکہ شادی کے بعد جو ہے رشتے میں خلل نہ آ جائے، رشتے ٹوٹنے نہ پائے. اسی لیے آپ جو ہے یعنی تمام، جیسا کہ پیارے نبی واضح فرماتے ہیں کہ کفا بالمرء اثما ان یحقر اخاہ المسلم، کسی بھی مسلمان کے لیے گنہگار ہونے کے لیے کافی ہے کہ وہ کسی دوسرے مسلمان بھائی یا بہن کو حقیر سمجھے. تو حقارت کو چھوڑ دیجیے، ہر ایک کو اپنا کام کرنے دیجیے. لیکن کبھی ایسا بھی موقع آتا ہے کہ ایک قبیلہ دوسرے قبیلے سے نکاح یا شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو ٹھیک ہے، شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے تو جہاں کہیں بھی اس لڑکی کے سرپرست اور لڑکی جہاں کہیں تیار ہو وہاں پہ نکاح کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جی صاحب بھائی. جزاک اللہ خیرن. محبوب صاحب کا سوال کہ نماز میں ٹخنوں کے اوپر جو کپڑا ہے اسے فولڈ نہیں کیا جا سکتا، کیا یہ بات صحیح ہے؟ اس سے یہاں پہ تین الگ الگ باتیں ہیں صاحب بھائی. پہلی بات یہاں پہ یہ ہے کہ بے شک اس بات کی ترغیب دی گئی ہے کہ اپنا لباس ٹخنوں سے اوپر رکھیں، یہ ایک پہلی بات ہو گئی. اور دوسری بات یہاں پہ یہ ہے کہ بے شک نماز کے اندر جو ہے کپڑے کو موڑنے سے منع کیا گیا ہے، لیکن اس طریقے سے موڑ لینا کہ اس کی وجہ سے آپ کا جسم، آپ کا لباس تنگ ہو جائے اور آپ نماز کے ارکان ادا نہ کر پاتے ہوں، تو اس طرح جو ہے کپڑے کو موڑنے سے، کپڑے کو باندھنے سے منع کیا گیا ہے. لیکن اگر کوئی شخص جو اپنے کپڑے کو ٹخنے سے اوپر کرتا ہے یا آستین کو موڑ لیتا ہے جس کی وجہ سے نماز کے ارکان کی ادائیگی میں کوئی خلل نہیں ہوتا اور نماز میں تنگی نہیں ہوتی اور رکوع سجود آسانی سے ادا کر پاتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اس طرح جو ہے اس طرح کی کوئی تنگی دین اسلام میں نہیں ہے. وما جعل علیکم فی الدین من حرج، کہ کوئی بندہ آستین موڑ لے یا پھر جو ہے جو پینٹ وغیرہ نیچے سے اوپر کر لیتا ہے اور موڑ لیتا ہے تو اس کی وجہ سے نماز میں خلل یعنی نماز کے ثواب میں کمی آئے گی، ایسی کوئی بات ہمیں دلائل کی روشنی میں نہیں ملتی ہے. جی صاحب بھائی. جزاک اللہ خیرن. اور ویسے صرف پینٹ کو تو چونکہ وہ سامنے نظر آ جاتا ہے کہ وہ فولڈ کر کے اسے اوپر کر رہے ہوتے ہیں، ورنہ شلوار ہے اسے بھی اوپر سے فولڈ کر کے اسے ٹخنوں سے اوپر کیا کرتے ہیں لوگ، تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے بھائی، پریشان نہیں ہونا چاہیے اس میں انشاءاللہ تعالیٰ. جی صاحب بھائی. محبوب صاحب کا دوسرا سوال کہ سجدے میں جاتے ہوئے پہلے گھٹنے کارپیٹ پر یا زمین پر رکھیں گے یا پہلے ہاتھ؟ اس سے اس کے بارے میں علماء نے مختلف دلائل پیش کیے ہیں. ایک دلیل تو یہ ہے کہ جب تم میں سے کوئی شخص جو ہے سجدے میں جاتا ہو، لا یبرک احدکم کما یبرک البعیر یا کما یبرک البعیر، کہ جس طرح اونٹ جو ہے بیٹھتا ہے اس طرح تم میں سے کوئی شخص نہ بیٹھے اور اس کے بعد جو ہے اپنے ہاتھوں کو گھٹنوں سے پہلے رکھے. اور ایک روایت میں جو ہے دوسرا لفظ ہمیں ملتا ہے. ان دلائل کی روشنی میں علماء نے بات پیش کی کہ انسان کو جس طرح سہولت ہے اس طریقے سے جو ہے اپنائے. جیسے انسان جب جوانی میں رہتا ہے آسانی سے گھٹنے ٹیکتا ہے سجدے میں جانے کے لیے، اور اس کے بعد بڑھاپا آتا ہے تو پھر اپنے ہاتھوں کو جو ہے ہاتھوں کا سہارا لے کر سجدے میں جاتا ہے. لیکن کچھ لوگ اگر یعنی بڑھاپے کے باوجود گھٹنوں سے اگر سجدے میں جانا چاہے تو پیچھے گرتے ہیں. کبھی ہم نے دیکھا کئی لوگوں کو کہ جو ہے لازماً ضروری سمجھتے گھٹنے جو ہے پہلے رکھنا چاہیے، تو اس میں کئی لوگ غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں. تو جن کو جس طرح سہولت اس طرح جائیں. اور اگر کوئی بندہ یعنی کبھی گھٹنے رکھتا ہے کبھی ہاتھ رکھتا ہے تو یہ معاملہ مستحب کا درجہ رکھتا ہے. سجدہ کرنا فرض ہے لیکن سجدے میں جانے کے لیے کوئی بھی کیفیت کو اپنایا جاتا ہے تو اس کو علماء نے مستحب کے طور پہ شمار کیا ہے. اس میں جیسے آپ کو سہولت ہے، آپ کو گھٹنے ٹیکنے میں سہولت پہلے تو اس کو کیجیے آپ، اور اگر ہاتھوں کو پہلے رکھنے میں آسان ہے تو وہ کام کیجیے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جسے بھائی. جزاک اللہ خیرن. وسیم افسر صاحب پوچھ رہے ہیں کہ میسور سے آپ کا تعلق ہے کہ وہاں پر رمضان میں
جو صنعتی علاقہ ہے وہاں افطاری کا اہتمام کیا جاتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ یہاں پر اگر انہیں زکوٰۃ کی رقم ادا کرنا ہے تو اس افطار پارٹی کے لیے زکوٰۃ کی رقم دی جا سکتی ہے. اسی طرح اگر کوئی فرد چاہتا ہے کہ وہ اس نے نیت کی تھی کہ میں اللہ کی راہ میں صدقے کے طور پر بکرا دوں گا، تو اس بکرے کو اس پارٹی کے لیے ذبح کیا جا سکتا ہے. اس سے بھائی اس کے بارے میں آسان جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ التوبہ کے اندر آیت نمبر 60 میں واضح کر دیا کہ انما صدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل. تو یہاں پر 8 قسم کے افراد ایسے ہیں جن کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. ان میں فقراء، مساکین وغیرہ کا ذکر ہمیں ملتا ہے. ایک یعنی زکوٰۃ فرض ہے، ایک صدقہ ہے جس پر انسان کے مال میں برکت ہوتی ہے، گناہ معاف ہوتے ہیں، اور اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ ان کو زکوٰۃ دینے والوں کو معاوضہ دیتا ہے. اور روزہ افطار کروانا، من فطر صائما کان لہ مثل اجرہ غیر انہ لا ینقص من اجر الصائم شیء. اگر کوئی شخص کسی دوسرے کا روزہ افطار کرواتا ہے تو افطار کروانے والے کو برابر جو ہے اس دوسرے کے جس کا افطار کروایا اتنا ثواب ملتا ہے، مگر روزہ دار کے ثواب میں کمی نہیں آتی. اس طرح سے بھائی کہ زکوٰۃ پر بھی ثواب ہے، افطار کروانے پر بھی ثواب ملتا ہے. تو اگر کوئی شخص جو ہے زکوٰۃ کا مال افطار کروانے کے لیے استعمال کرتا ہے تو سوچنا چاہیے کہ کیا جتنے لوگ وہاں پہ افطار کر رہے ہیں 100% سب کے سب کیا وہ زکوٰۃ کے مستحق ہے کہ نہیں. اگر وہ زکوٰۃ کے مستحق ہیں، آپ کو اتنا مکمل تیقن اور یقین ہے، آپ ان کو زکوٰۃ کے مال سے ان کا افطار کروا سکتے ہیں. لیکن وہاں کے لوگ زکوٰۃ کے مستحق نہیں یا پھر وہ زکوٰۃ کا مال نہیں کھانا چاہتے تو آپ قطعاً جو ہے زکوٰۃ کا مال افطار کے لیے استعمال نہیں کر سکتے. زکوٰۃ کا مال آپ جو ہے فقراء مساکین جو اس کے مستحق ہے ان کو دیجیے، اور افطار کے بارے میں اگر آپ کے پاس حیثیت ہے تو دیجیے، ورنہ کوئی حرج نہیں. جن کے پاس ماشاءاللہ حیثیت ہے وہ لوگ دے دیں گے، ان کو دینے دیجیے، اس میں کوئی حرج نہیں. ورنہ آپ جو ہے زبردستی زکوٰۃ کا مال ان کو کھلا کر جو مستحق نہیں تو پھر ان کو گنہگار بنائیں گے، پھر آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی، آپ کو دوبارہ زکوٰۃ دینی ہوگی. پھر ان کے لیے بھی ایسا مال کھانا جائز نہیں ہوگا. ان کو تو معلوم نہیں ہے لیکن انجانے میں وہ لوگ زکوٰۃ کا مال کھا رہے ہیں جو کہ مناسب نہیں ہے. تو آپ جو ہے ایسے کام سے اپنے آپ کو بچائیں. واقعی سب کے سب اگر آپ جانتے ہو کہ بالکل جو ہے کم تنخواہ والے ہیں، زکوٰۃ کے مستحق ہیں، تو آپ ان کو مال سے افطار بھی کروا سکتے ہیں، دوسرا کھانا بھی کھلا سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. تو صاحب یہی باتیں آگے بھی آتی ہیں اگر انہوں نے جو ہے نظر مانے صدقہ دینے کے بارے میں. اور بکرے کا جو گوشت ہے وہ جو ہے صرف فقراء مساکین کو ہی دیا جا سکتا ہے. ایسا جو گوشت ہے وہ صرف فقراء مساکین کا حق بنتا ہے، اسے خود موصوف بھی نہیں کھا سکتے، مالدار بھی نہیں کھا سکتے. ایسی صورت میں صدقے کا جو گوشت ہے وہ جو ہے اگر مکمل طور پر جتنے لوگ وہاں پہ جو کھانے والے ہیں وہ اگر صدقے کے مستحق ہے تو پھر ان کو دے سکتے ہیں، ورنہ موصوف گوشت جو ہے ان لوگوں کو نہیں دے سکتے. جہاں پہ جو صدقے کے مستحق ہیں ان لوگوں تک جو ہے وہ گوشت پہنچا دیجیے. اور جو افطار کے لیے اگر آپ گوشت دینا چاہیں تو دوسرے گوشت کا انتظام کریں اور افطار جو ہے ٹھیک طریقے سے ان کا کروائیں. لیکن میں نے پہلے کہا کہ صاحب اگر ان کے پاس موصوف کے پاس زکوٰۃ کے سوا کوئی دوسرا مال نہیں ہے، وہ بھی اگر کوئی بندہ زکوٰۃ کے علاوہ اپنی جیب سے کچھ بھی مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے وہ بھی باعث سبب ہے، باعث برکت ہے، کفارے کا سبب بنتا ہے، وہ اس میں بھی برکت و ثواب ہے، انکار اس کا نہیں ہے. لیکن اگر آپ کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے تو پھر آپ زکوٰۃ کسی جو مستحق لوگوں کو دیجیے اور دوسرے لوگوں کو موقع دیجیے کہ وہ جو ہے افطار کے موقع پر اپنا مال استعمال کر کے افطار کروائیں. جسے بھائی جزاک اللہ خیراً. اور عام طور پہ یہ بھی تو ہوتا ہے کہ جو فرد افطار کرا رہا ہوتا ہے وہ بھی کہتا ہے چلو افطار کے ٹائم میں بھی شریک ہو جاتا ہوں، تو وہ اب مستحق نہیں ہوتا اس زکوٰۃ کے مال کا یا اس غریب اللہ کی راہ میں ویسے دی جانے والے صدقے کا. تو اس لیے وہ خود مشکل میں پڑ جائے گا بیچارہ. اس سے بھی بڑی خطرناک بات آپ نے پیش کر دی ہے کہ واقعی یہ بات صحیح ہے کہ ایک بندہ جو ہے افطار کے لیے پیسے کا انتظام کرتا ہے اور چونکہ پورے کے پورے ساتھی وہاں پر افطار کر رہے ہیں اور وہ بھی جا کے شامل ہوتا ہے، شریک ہوتا ہے، گویا کہ وہ بندہ خود اپنی زکوٰۃ اور اپنے صدقے کا مال کھا رہا ہے. تو اس طرح بہت بڑے گناہ کا وہ مستحق بن جاتا ہے. تو یعنی کئی چیزیں ایسی صاحب بھائی جن کی وجہ سے جو ہے نا یہاں پہ قباحت بالکل صراحت کے ساتھ نظر آتی ہے. اسی لیے ایسا کام کرنے سے اپنے آپ کو بچا. جسے میں نے متنبہ کیا بڑی اہم بات، اس کا بھی خیال ذہن میں رکھا جائے. جسے بھائی جزاکم اللہ خیراً. وسیم افسر صاحب کا دوسرا سوال وطر کی 3 رکعتوں کے بارے میں، اس میں بطور خاص ان کا سوال دعا سے متعلق تھا کہ دعا رکوع سے پہلے کی جائے یا
रुकू के बाद। ये साहब भाई बेशक आपने बड़ी अहम बात की तरफ तवज्जो दिलाई कि साहब भाई ख़ुद भी कभी रुकू से पहले कभी रुकू के बाद दुआ क़ुनूत मांग लेते हैं। अब पहली बात यहाँ पे यह है साहब भाई कि दुआ क़ुनूत से ज़्यादा अहम जो है नमाज वितर है कि लोग ये ना सोचे कि चूँकि मुझे दुआ क़ुनूत आती नहीं मैं यानी वितर की नमाज़ छोड़ दूँ, इस तरह ना सोचें, बल्कि नमाज वितर जो है फ़र्ज़ से कम इसका दर्जा है, सुन्नत मुअक्कदा से ज़्यादा ऊंचा है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जब सफ़र पे जाते तो सुन्नत मुअक्कदा की नमाज़ें छोड़ते, फ़र्ज़ की पाबंदी करते, क़सर करते, लेकिन सुन्नत की नमाज जो होती उनमें फ़जर की सुन्नत आप नहीं छोड़ते और वितर की नमाज नहीं छोड़ते। इस एतबार से वितर की नमाज की बड़ी अहमियत है, इसको न छोड़े, चाहे आप हज़र में रहें चाहे सफ़र में रहें। एक बात तो ये हो गई। और जहाँ तक दुआ क़ुनूत के सिलसिले में चूँकि दोनों रिवायात हमें मिलती हैं तो आप जो है रुकू के बाद करते हैं वो भी दुआ है, रुकू से पहले दुआ करते हैं वो भी दुआ है, लेकिन असल बात यह है कि दुआ की तौफ़ीक़ मिले और अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल करे, इसकी बड़ी अहमियत होती है। इसीलिए आप अगर कभी भी दुआ करते हैं इंशाअल्लाह दुआ काबिल कबूल होगी। और अगर कभी कभी ये दुआ छूट भी जाती है दुआ क़ुनूत तो तब भी जो है आपकी जो है दुआ जो नमाज वितर वो इंशाअल्लाह सही होगी। यानी दुआ क़ुनूत का पढ़ना वितर की नमाज में मुस्तहब है, ये वाजिबात में शामिल नहीं है, लेकिन जो शख्स पढ़ता है उसको ज़्यादा सवाब मिलेगा, कोई नहीं पढ़ता है तो बंदा गुनहगार तो नहीं होगा मगर ज़्यादा सवाब से महरूम होगा। इसीलिए आदत डालें कि दुआ क़ुनूत पढ़ें और सवाब हासिल करें और बल्कि मुकम्मल सवाब इंशाअल्लाह हासिल करें। जिससे भाई जज़ाकुल्लाहु खैरन। और मोहतरम मुराद खान साहब का या दो सवाल उनके वो दोनों तकरार की वजह से ऐसे उलझ गए कि ज़ोहर की सुन्नतों के हवाले से पूछा, फिर उसके बाद जुमे की सुन्नतों का जिक्र लगे कि 4 सुन्नतें, फिर 2 फ़र्ज़, फिर 4 सुन्नतें, और अगर कोई फ़र्ज़ उसमें 2 रकात कम कर लेता है 10 रकात पढ़ता है तो क्या वो जायज़ होगा। इस तरह वो अपने सवालात को उनके सारे सवाल इसी मौजू पर घूम रहे थे। अगर आप इसमें मज़ीद कुछ समझ गए हों कि भाई इसमें फ़लाँ नुक्ता भी था तो इसका जवाब अता फरमा दीजिए दोनों को एक साथ। जी साहब भाई इख्तिसार के साथ ये है कि फ़र्ज़ नमाज छोड़ने वाला अगर मुनकिर है इस्लाम से ख़ारिज होगा, और अगर मानता है मगर फिर भी छोड़ता है तो गुनाह कबीरा का मुर्तकिब होगा और उसको चाहे कि तौबा करे और नमाज की पाबंदी करे। सुन्नत या मुअक्कदा या सुन्नत की जो नमाज़ें हैं उनकी पाबंदी ज़्यादा सवाब का काम है, जानबूझकर न छोड़े क्योंकि बहुत बड़े सवाब से ऐसे लोग महरूम हो जाएंगे। लेकिन सुन्नत की नमाज़ छोड़ने वाला शख्स गुनहगार नहीं होता लेकिन सवाब से महरूम होगा, इसीलिए सुन्नत की पाबंदी करें। उसके बाद साहब यहाँ तक ज़ोहर की जो रकात है उनके बारे में इख्तिसार के साथ ये है कि ज़ोहर की नमाज़ फ़र्ज़ से पहले 4 या 2 दोनों का ज़िक्र हमें मिलता है, उसके बाद फ़र्ज़ 4, उसके बाद जो है फ़र्ज़ के बाद 2 रकात सुन्नत, ये हमें अहादीस की रोशनी में तादाद मिलती है। और जहाँ तक जुमा के बारे में जो बात मिलती है साहब भाई वो ये है कि उलमा ने जुमा को ज़ोहर की नमाज से अलग किया है कि जुमा की फ़जीलत अलग है, इसीलिए आप जो है जुमा को ज़ोहर पे क़ियास न करें बल्कि जुमा के दिन जो है फ़सल्ला मा कुतिब लहू के जब बंदा जुमा के लिए जल्दी आकर जुमा की इबादत अंजाम देता है तो उसका तरीक़ा ये होगा कि जल्दी आकर जितनी नवाफिल तौफ़ीक़ मिलती है उतनी नमाज़ें अदा करें। आप दाखिल हुए तहतुल मस्जिद पढ़ें और उसके बाद जो है जुमा की नवाफिल आप मुसलसल पढ़ते रहें, 2 और 2 और 2। इस तरह अगर आप थक गए या मूड नहीं है 2 रकात पढ़ के बैठ जाएं, सूरतुल कहफ पढ़ें, कुरान की तिलावत करें, दरूद पढ़ें, दुआ करें यहाँ तक कि खुतबे का आगाज़ हो जाए, फिर खुतबा सुने, फिर 2 रकात इमाम के पीछे पढ़े, उसके बाद फिर जो है 4 रकात का जिक्र हमें मिलता है कि कहीं यानी एक हदीस में 2 एक हदीस में 4। तो उलमा ने बताया अगर आप जो है घर में पढ़ते हो तो 2 रकात, मस्जिद में पढ़ते हो तो 4 रकात, इस तरह जो है दोनों का जिक्र हमें मिलता है। बाज़ उलमा ने कहा कि वक्त है तो आप ज़्यादा यानी 4 रकात पढ़े, वक्त कम है तो 2 रकात पर भी इक्तिफ़ा आप कर सकते हैं। तो इस तरह जो है जुमा और ज़ोहर के बारे में बात वाज़े हो सकती है। जिससे भाई सभी कुछ बातें उम्मत के सामने पेश करना चाहेंगे या फिर सवालात ले लेंगे जैसे आप बेहतर समझें। सवालात तो अभी वैसे हैं और 2 अफराद के सवालात हैं, वो हम मेरा ख्याल है कि अगले हल्के तक मुलतवी कर लेते हैं इंशाल्लाह ताकि इत्मीनान से उनके जवाब दिए जा सके। मोहतरम अदनान अनीस और मोहम्मद अंसार साहब के सवालात हैं और उम्मत के हवाले से जिस तरह मौलाना ने तवज्जो दिलाई है, अल्लाह ताला ने जज़ाए खैर अता फरमाए। सामीन, जनवरी का महीना शुरू हुआ है, आज 20 तारीख़ है और 20 तारीख़ में तकरीबन 19 फ़लस्तीनियों को, मुसलमानों को शहीद किया गया है। हर रोज़ एक दो अफराद वो शहीद हो रहे हैं और बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर किसी कोई जंग भी नहीं हो रही, कोई लड़ाई भी नहीं हो रही, लेकिन
جو قابض ہے, جو غاصب ہے, جس نے قبضہ کیا ہوا ہے, غاصبانہ قبضہ کیا ہوا ہے, اور جو لوگ اس کو, جو ممالک اس کو یا دو طاقتیں اس کو لے کے آئی ہیں, اور جو طاقتیں اس کی حفاظت کر رہی ہیں اللہ کے دشمن کی, وہ اس کی طرف سے ہمارے مسلمان بھائیوں کو جب کوئی بھی تکلیف پہنچتی ہے, ایذا پہنچتی ہے, تو ہمارے دل دکھتے ہیں. اور افسوس ہوتا ہے ایسے لوگوں پر جو اس کے ذکر پر بھی برا مانتے ہیں. کیا آپ فلسطین کی بات کیوں کرتے ہیں؟ فلسطین, آپ کی خبروں میں بھی فلسطین اور اس پہ فلسطین لگے رہتے ہیں. آپ فلسطین ہمارے دل کا حصہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فلسطین کے بارے میں جتنے, اور مسجد اقصیٰ کے بارے میں, اور اقصیٰ اور اس کے آس پاس کے بارے میں قرآن پاک میں جو اس میں برکت کا ذکر کیا ہے, اس میں اگر ہم اپنے ان مظلوم بھائیوں کے بارے میں کچھ توجہ نہیں دیں گے اور ہماری توجہ کسی اور طرف ہوگی, تو آخرت میں پوچھا جا سکتا ہے. اس وقت پھر ہمارے پاس کچھ نہیں ہوگا, نہ آپ کے پاس نہ ہمارے پاس. تو جو افراد بھی جہاں کہیں بھی مظلوم ہیں, ان کے لیے ہم کیا کہتے ہیں؟ اگر آپ ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتے, کم از کم ان کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں نا. ہم دعا کی ہی طرف توجہ دلاتے ہیں کہ ان کے لیے دعا کر دیں. آپ اور کچھ دعائیں بہت سے, اللہ تعالیٰ ساری دعائیں قبول فرمائے, لیکن ان کے لیے بھی اپنی دعاؤں میں حصہ رکھیے. اور ویسے مجموعی طور پہ امت اسلامیہ جس پوری کی پوری جس بری حالت میں ہے, اتنی مریل, اتنی کمزور پوزیشن, لگتا ہے یہ وہی ہے جس دور آ گیا ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی تنبیہ کرتے ہوئے بتایا تھا کہ ایک دور آئے گا کہ تو مسلمان اس طرح دشمن یا دوسری طاقتیں اس پر اس طرح ٹوٹ پڑیں گی جس طرح گدھ ایک کھانے پر یا کوئی کھانے والی چیز پر ٹوٹ پڑتے ہیں. اس طرح آج کل کے دور میں جو قومیں یا جو ممالک بہت کمزور شمار ہوتے تھے, وہ بھی مسلمانوں کو بہت کمزور سمجھ کے ان کو, آپ بطور خاطاب اس کا برما کا دیکھ لیجیے نا کیا کر رہے ہیں, برما کے مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. لیکن کبھی کبھار کوئی قطر سے آواز اٹھ جاتی ہے, قطر والے وہاں جا کے مدد دے آتے, تو اس پر لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ ہاں یہ بھی مظلوم لوگ ہیں. لیکن دنیا میں جہاں جہاں بھی مظلوم ہیں, سب کی لیے ہمارے دل میں جگہ ہونی چاہیے. ہم ان کے لیے دعائیں کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ان کی نصرت فرمائے, ان کی مدد فرمائے, اور وہ ان مشکلات سے اور اس صورتحال سے نکلیں. اس طرح پروگرام نور اسلام کا آج کا حلقہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. باذن اللہ تعالیٰ آئندہ جمعے کے روز رات 9 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. محترم مولانا عبدالباسط العمری اور سیف الرحمان کو اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.